अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद और मैं हूं तारा अंसारी। नाज़रीन, मुल्की सलामती के इस्तेहकाम और खित्ते में तेजी से तब्दील होती सूरत हाल के पेश नज़र अवाम इस वक्त हुक्मरानों की जानिब देख रही है कि वो दुरुस्त फैसले करे और इन फैसलों पर अमल दरामद भी किया जाए। इसी सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत की जानिब से शरपसंद अनासर और दहशत गर्दों की जो ग्रोह हैं उनसे मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया गया, लेकिन दूसरी जानिब से दहशत गर्दी की कार्रवाई के बाद शुमाली वज़ीरिस्तान में महदूद फौजी कार्रवाई की गई और मुज़ाकरात का अमल तातुल का शिकार हो गया। मगर एक बार फिर से आज एक ताज़ा खबर सामने आई जिसमें तालिबान की जानिब से जंग बंदी का ऐलान कर दिया गया और कहा गया कि नेक नियति से जंग बंदी करने जा रहे हैं, लेकिन एक माह का अरसा दिया गया। अब मामलात किस तरफ जा रहे हैं इस पर बात करेंगे। साथ साथ कुछ सियासी शख्सियात जिनकी जानिब से ऑपरेशन के हवाले से कहा जा रहा था और फौज की राह देखी जा रही थी, उस पर बात करेंगे कि ऐसा इस सूरत हाल में, इस सिचुएशन में क्यों कहा जा रहा है। प्रोग्राम का आगाज करेंगे, आपकी लाइव कॉल्स और SMS का इंतजार रहेगा, फीडबैक का भी इंतजार रहेगा। डॉक्टर साहब की जानिब बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? और नाज़रीन को भी बिल्कुल। डॉक्टर साहब, इसी मौजू से प्रोग्राम का आगाज करते हैं। मुज़ाकरात ऑपरेशन, रोज एक नई खबर सामने आती है। कल वज़ीर दाखिला की जानिब से कौमी असम्बली में कहा गया कि मुज़ाकरात की अभी भी हिमायत करते हैं। आज तहरीक तालिबान की स्टेटमेंट सामने आ गई, जंग बंदी का ऐलान कर दिया गया, लेकिन एक माह के लिए। किस तरह से देख रहे हैं अब आगे के हालात को? लेकिन जरा सबसे पहले तो मैं तालिबान पे आता हूँ, लेकिन मैं दो तीन बातें जरा जो, क्योंकि वो एक लार्जर पिक्चर को देखना जरूरी है, तो मैं सबसे पहले तो चंद प्रोग्राम्स, चंद नशिस्तें पहले मैंने जिक्र किया था कि जो कुछ इस वक्त यूक्रेन में हो रहा है उसको नजर में रखें। ये कोल्ड वॉर शुरू हुई है दोबारा, अमेरिका की और रशिया की। जो यूक्रेन की इवेंट्स हैं वो एक कोल्ड वॉर है, ठीक है। जैसे सीरिया में कोल्ड वॉर शुरू हो चुकी है रशिया वर्सेस विज़ावी अमेरिका की और नेटो की, इस तरह यूक्रेन में भी ये हो रहा है। और वहां पर अब तो ये खबरें आ रही हैं कि एक तरफ पहले नेटो अलर्ट थी उनके वेस्टर्न बॉर्डर्स पे, और अब जो रशियन आर्मी है वो भी इन्वेड करने जा रही है, जिसके नतीजे में एक यानी आप समझ लें कि कोल्ड वॉर से एक हॉट वॉर की शक्ल भी इख्तियार हो सकती है। जिस सदर को हटा दिया गया था, जो फरार हो गए थे वहां से मौसूल, वो वापस आ गए हैं, जो प्रो मॉस्को हैं, और पुतिन साहब उनको लाके अब उनको बिठाने के लिए दोबारा वहां पे अपनी फौजें उतारने की बात कर रहे हैं और उन्होंने परमिशन ले ली। तो एक वहां पे जो गड़बड़ है उसको कोल्ड वॉर के तौर पे ध्यान में लें, जो कि एक टेंस शक्ल ले रही है दोबारा। दूसरी बात, पाकिस्तान के हवाले से एक और खबर ऐसी है जो कि मेन मीडिया में नहीं आई, लेकिन मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ईरानियन न्यूज एजेंसीज जो हैं उन्होंने रिपोर्ट किया आज, और वो ये कि उनके जो 15 गैर मुल्की अगवा हुए थे बलूचिस्तान में, 5 गालिबन उनके नेशनल गार्ड से, बॉर्डर गार्ड से उनके, जिस पर शदीद उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से मौक़िफ़ और उसने बड़ा सख्त मौक़िफ़ लिया था कि हम, क्योंकि उनके कॉन्सुलेट पे अटैक हुआ था पेशावर में, उसके पास अटैक हुआ था, और उन्होंने उसके बाद आपको बताइए पाइपलाइन के हवाले से एक टेंशन चल रही है कि जो गैस पाइपलाइन का मामला चल रहा है। फिर ये जो लोग अगवा हुए, तो उसके बाद ये हुआ कि जैशुल अदल नाम की एक तंजीम ने उनको ऑन किया, उनकी पिक्चर्स भी एक अरब टीवी चैनल्स को दे दी, और मामला इतना खराब हुआ। और ईरान के अंदर ये तासुर हुआ कि ये जैशुल अदल वही है जो जंदुल्लाह थी पहले, तो उन्होंने यहां तक कहा कि जी हम अपनी फोर्सेस को उतार देंगे इनको रिहा करवाने के लिए। उसके बाद एनीवे मुलाकातें हुई सीनियर ऑफिशियल्स की। ये भी मेरे पास खबर आ रही है, मैं इसकी तस्दीक नहीं कर सकता, लेकिन इतनी टेंशन बढ़ गई, हो सकता है मियां नवाज शरीफ कुछ दिनों में ईरान का दौरा करें। अच्छा। ये भी कहा जा रहा है। ये तेहरान से जो खबरें आ रही हैं वो ये कि हमें मैसेज आया है कि जी शायद आपकी कोई आला क़यादत तेहरान है। इतना मामला खराब हो गया, बहुत ज्यादा टेंस हो गया। तो खासतौर पर पाकिस्तान ने जो सीरिया पे पोजीशन ली है, पाकिस्तान के जो सऊदी अरब से मामला, अरब ममालिक से तरफ ईरान के अंदर काफी ज्यादा, और फिर साथ ही ये मामला हुआ। अच्छा, तो एक तो ये कि उनकी रिहाई हो गई आज उनकी रिहाई हो गई। वो जो 5 ईरानी थे, सारे के सारे गैर मुल्की, लेकिन उसमें 5 जो ईरानियन बॉर्डर गार्ड्स थे, उनकी आज रिहाई हो गई है, और ये ईरान से रिपोर्ट आई है। हमारे यहाँ ये खबर ज्यादा मीडिया में, पाकिस्तान में नहीं थे वो जहां भी थे वो गालिबन कहीं पाकिस्तान की टेरिटरी में थे। तो पाकिस्तान के ऑफिशियल्स ने फिर एक मीटिंग्स हुई, उनके कुछ लोग यहाँ पर आए खामोशी के साथ। ये मामला पिछले चंद दिनों में बहुत टेंस हो गया, लेकिन वो बहरहाल शुक्र है कि वो अगवा हो गए। अगवा हुए वो लोग जो थे वो रिहा हो गए, उनमें से किसी की बेहेडिंग नहीं हुई, किसी मारा नहीं गया। तो एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है। दूसरी बात ये जो अल्लाह करे अगला, इन्होंने 1 महीने का टाइम दिया, बिल्कुल 1 महीने का टाइम दिया गया। तो आज 1 मार्च है, बिल्कुल, तो 1 महीने के बाद 1 अप्रैल होगी। तो अल्लाह ना करे कि इसको ये कोई अप्रैल फूल तो TTP ना मनाए उस तारीख को। बहरहाल 1 महीने का उन्होंने टाइम दिया। लेकिन बात ये सारी
کہ دونوں طرف بہت سارے پلیئرز ہیں, بہت سارے, یعنی اس طرف تو ایک ہی پلیئر ہے اسٹیٹ, اس طرف بہت پلیئرز ہیں, سامنے بہت سارے پلیئرز ہیں, اور وہاں پر جو سامنے طالبان یہ جو حکومتی کمیٹیاں تھیں, یہ تو میں نے کل کہا تھا نا کہ یہ تو غائب ہو گئی ہیں, ساری ختم ہو گئی ہیں, غائب ہو گئی ہیں, ان کی بس تدفین رہ گئی ہے. لیکن آج ایک سٹیٹمنٹ کے بعد آج ان کو فون کالیں گئی, وہ سمیع الحق صاحب پتہ نہیں پولیو والی اس میں جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے ہیں انٹرنیشنل کانفرنس میں, وہ واپس آئیں گے پاکستان کو 24 سال سے, مطلب یہ اچانک منٹ ٹو منٹ, کیونکہ معاملہ سارا اصل معاملہ جو ہے نا وہ یہ کہ فوج ڈیل کر رہی ہے, یہ سارا معاملہ ڈیل کر رہی ہے فوج, اور مختلف قسم کی شخصیات کو آگے رکھا ہوا ہے. تو وہ اچانک ٹی وی پہ آگئے واپس, جیسے کل سب غائب بیٹھے تھے تو وہ ایک سب جاگ گئے اچانک, رستم شاہ صاحب آگئے, عرفان صدیقی صاحب آگئے, سب آگئے اچانک, وہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ بات مذاکرات کی بالکل بات, کسی کو کچھ نہیں پتا تھا کون پیچھے بات کر رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. تو یہ آپ کے عسکری حلقے ان کے ساتھ, اور انہوں نے ان کو ظاہر پچھلے دنوں آپ کو بتایا کہ ایک سخت سٹانس لیا پاکستان کی فوج نے جا کے, خاص طور پہ اس وقت جب یہ ایف سی کی ویڈیو سامنے آئی, ایف سی کے جوانوں کی ویڈیو سامنے آئی, ان کو شہید کیا جا رہا ہے, اور پھر ایک میجر کی شہادت ہوئی. تو اس کے بعد وہ ایک دم سے انہوں نے سخت رویہ اختیار کیا ادھر, ان کا یہ تھا کہ سوفن کر کے اور پھر ہم جائیں گے وزیرستان میں انٹر ہوں گے. یہی بات واشنگٹن پوسٹ نے کہہ دی کل. چودھری نثار صاحب ظاہر ہے کہ ان کا چینل ایک میں نے کہا تھا الگ سے کھلا ہوا ہے, اس چینل میں علماء ہیں, اس چینل تو وہ چینل بھی کام کرتا رہا, وہ صحیح چینل ہے, وہ اصل چینل ہے. آپ نوٹ کریں چودھری نثار صاحب آج سامنے نہیں ہے, عرفان صدیقی صاحب, یعنی وہ اصل چینل جو ہے وہ ابھی بھی پیچھے ہے, ابھی بھی اسی کمیٹی کو سامنے لائے گئے. صاحب سے ان کی بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ مثبت حکومت کی جانب سے رد عمل سامنے آئے گا اس شرط. اب دیکھیں نا, اب میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں بات یہ ہے کہ وہاں پر جو ایک تو ان کی یہ کمیٹی ہے نا, پروفیسر ابراہیم صاحب اور آپ کے اب مولانا عبدالعزیز صاحب تھے, اور یوسف شاہ صاحب تھے غالباً, یہ جو لوگ تھے, کفایت اللہ صاحب کو ہٹا لیا تھا جی نے, اچھا رستم شاہ محمد حکومتی کمیٹی سے, اور عرفان صدیقی صاحب بھی حکومتی کمیٹی سے تھے. اچھا اب یہ اس کمیٹی کے پیچھے ایک شورا بیٹھی ہے ان کی 9 رکنی, وہ جو 9 رکنی شورا ہے اس میں کچھ لوگ ابھی تک ان کا نام فائنل نہیں ہوا. مطلب اس 9 رکنی شورا کا ایک بڑا کمال یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں, ان میں آپس میں کنفلکٹ ہے. جیسے اس 9 رکنی شورا میں قاری شکیل ہیں, اس 9 رکنی شورا میں پنجابی طالبان کے ہیڈ ہیں عصمت اللہ معاویہ, اس کے اندر محمد ایجنسی کی جو تحریک طالبان ہے اس کے سربراہ خالد خراسانی, اس میں شیخ خالد حقانی ہیں جو کہ نائب امیر ہیں, یعنی نمبر 2 ہیں ملا فضل اللہ کے, اس میں بہت سارے لوگ ہیں, لیکن اس میں محسود قبیلے کی نمائندگی نہیں ہے ابھی تک. اصل محسود قبیلہ جو اس کی کوئی محسود نہیں ہے اس میں ابھی تک. اسی طرح اس میں ولی الرحمان گروپ کی نمائندگی بھی نہیں ہے, یعنی ابھی تک اندر کانفلکٹ چل رہا ہے. اور یہ کانفلکٹ اس وقت شروع ہوا تھا, یہ میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں, جب حکیم اللہ محسود کو مارا گیا تھا. حکیم اللہ اس سے پہلے ہمیشہ تحریک طالبان کی جو ہیڈ کرتا رہا ہے تحریک طالبان کو, وہ شمالی وزیرستان سے محسود قبیلے کا شخص, جیسے ولی الرحمان محسود, بیت اللہ محسود, حکیم اللہ محسود. لیکن حکیم اللہ محسود کو جب مارا گیا نومبر میں, تو اس کے بعد کانفلکٹ ہو گیا 2 گروپس کے درمیان, ولی الرحمان گروپ کے درمیان اور حکیم اللہ محسود کے درمیان, کہ کس کو لایا جائے سامنے. اور اس طرح سے وہ حکیم اللہ محسود نے تو باقاعدہ وہاں پر اعلان ہو گیا شہریار محسود کا کہ اس کو لایا جا رہا ہے. اور اس طرف جو ولی الرحمان گروپ تھا, انہوں نے کہا کہ نہیں, خالد سجنا, سید خالد سجنا کو ہم لائیں گے. ملا عمر نے انٹروین کیا بیچ میں, اور انہوں نے کہا کہ جی نہیں, نہ آپ کا ہوگا, نہ یہاں کا ہوگا, نہ محسود سے ہوگا, نہ یہاں ہوگا, بلکہ ہوگا کوئی سوات سے. اور سوات سے اس لیے ملا فضل اللہ کو لایا گیا کیونکہ تاکہ یہ دونوں گروپس آپس میں لڑ جائیں. تو پہلی دفعہ سوات سے کوئی شخص آیا. اچھا اب یعنی اس لیے لایا گیا ملا فضل اللہ کو کہ یہ 2 گروپس آپس میں, اور پہلی بار ایسا ہوا کہ اس سوات سے کوئی آدمی آیا. تو ابھی تک محسود قبیلہ اور جو قبیلے ہیں بڑے, ملا فضل اللہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس وقت افغانستان میں موجود ہے. میں نے وہی کہا نا, کیونکہ ان کو یہ ان گروپس نے مجبوراً تسلیم کیا ہوا ہے. اچھا یہ جو محسود قبیلہ ہے, اس کی اس 9 رکنی کمیٹی میں بھی ابھی تک شمولیت نہیں ہے. یعنی یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ جو محسود ہیں, یہ جو 9 رکنی پیچھے بیٹھے ہیں نا, جو مانیٹر کر رہے ہیں, اصل جو گروپ ہے یہ جو 9 رکنی ہے, یہ تو سامنے ایسی ہے نا پروفیسر ابراہیم اور یوسف شاہ, تو پیچھے شیڈوز میں بیٹھے ہیں 9, اس میں سے 2 یعنی 7 آگئے ہیں غالباً, 2 کو خالی رکھا گیا ہے. اور 2 میں صرف محسود, مجھے نہیں پتا محسود نے کسی کو نومینیٹ کیا, محسود قبیلے نے, اور ولی الرحمان وہ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. اور فضل اللہ جو ہے ان کو اس لیے لیا ہے, آپ سمجھیں میری بات, تاکہ انٹر فائٹ نہ ہو جائے محسود کی اور ولی الرحمان گروپ کی, یعنی خالد سجنا گروپ کی اور شہریار محسود گروپ کی. اس لیے فضل اللہ صاحب آگئے. اور فضل اللہ صاحب کو بھی یہ وزیرستان وغیرہ کے لوگ نہیں مانتے اتنے زیادہ, کیونکہ یہ سوات سے ہیں, یہ وہ صوفی محمد کے علاقے سے ہیں. اچھا یہ تو ہو گیا ایک پوائنٹ. دوسری بات یہ ہے کہ جو محمد ایجنسی ہے, جو کہ ایک الگ فیکٹر ہے, عمر خالد خراسانی جو جن کا بھی بیان چل رہا ہے کہ ابھی انہوں نے حمایت کا اعلان کیا. عمر خالد خراسانی کی میں آپ کو بات بتاؤں,
عمر خالد خراسانی جو ہے یہ ایک ایسی شخصیت ہے جو کہ ملا عمر سے زیادہ القاعدہ کے ساتھ اپنے آپ کو ایفیلیٹ کرتی ہے. یعنی یہ اپنے یہ جو یعنی ہے چلے طالبان اور وقتی طور پہ تو یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم ملا ہوں, لیکن یہ جب یہ ہو گیا 2011 کے اندر 2 مئی والا واقعہ, تو جون میں ان کا ایک انٹرویو آیا عمر خالد خراسانی کا رائٹرز کو, اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارا جو اصل قائد ہے وہ ایمن الزواری ہے, ایمن الزواری. اور یہاں تک عمر خالد خراسانی نے کہا کہ جب حکیم اللہ محسود کا والا واقعہ ہوا, ان کو مارا گیا, تو اس نے کہا کہ ہمیں امریکن سے کوئی شکایت نہیں ہے, ہماری لڑائی پاکستان اور پاکستانی فوج سے. تو بہت ہارڈ لائن ہے. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ وہاں پہ غازی آباد کی مسجد جب 2007 میں ہوا تھا واقعہ لال مسجد والا, تو غازی آباد مسجد وہاں پہ ہے ان کے علاقے میں محمد ایجنسی میں, وہاں پہ اس کو انہوں نے لال مسجد بنا لیا تھا. تو عمر خالد خراسانی جو ہیں وہ القاعدہ سے اپنے آپ کو زیادہ ایفیلیٹ کرتے ہیں. ایک بات اور میں ایڈ کر دوں, میں نے پہلے بھی شاید کہا تھا آپ کو کہ القاعدہ کا آپ انتظار کریں کہ القاعدہ ایکٹیو ہوگا. القاعدہ کا فیکٹر بھی ایکٹیو ہونے جا رہا ہے ریجن میں, اور القاعدہ کا فیکٹر افغانستان میں بھی ایکٹیو ہو گیا اچانک. وہاں پہ القطری ہیں, کہتانی القطری, وہاں القاعدہ پھر ایکٹیو ہو گئی. القاعدہ قطر جو ہیں وہ کہتانی القطری, وہاں پہ کنر نورستان کے علاقے کے اندر القاعدہ کا سیل ایکٹیو ہو رہے ہیں. اور عمر خالد خراسانی اپنے آپ کو ان کے ساتھ زیادہ ایفیلیٹ کرتے ہیں دین ملا محمد عمر. تو بہرحال ان کی طرف سے ہی آ گیا. اب ایک مسگل فیکٹر بھی ہے جو میجر مسگل فیکٹر ہے, ایک بہت سارے گروپس ہیں. تو اللہ کرے کہ سیز فائر رہے, اللہ کرے کہ سیز فائر رہے. پاکستانی ریاست کی طرف سے تو سیز فائر ہی تھی نا. پاکستانی ریاست کیا کر رہی تھی؟ دھماکے تو یہ کر رہے تھے, مار تو یہ رہے تھے, پورے ملک میں بم بلاسٹ تو یہ کر رہے تھے. تو اچھا پھر ان کے اندر جو پنجابی طالبان ہے نا, عصمت اللہ معاویہ, ان کی میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ایک سمجھوتا ہو گیا پچھلے سال اگست میں. میاں نواز شریف صاحب نے کوئی کہا کہ میں پروپوز کر رہا ہوں, ایک صلح کا پیغام بھیج رہا ہوں, تو عصمت اللہ معاویہ نے اس کو ایکسپٹ کر لیا. اس کے بعد حکیم اللہ محسود نے عصمت اللہ معاویہ کو نکال دیا طالبان کی شورا سے. اب یہ جو کمیٹی بنی ہے 9 رکنی, اس میں عصمت اللہ معاویہ واپس آ گئے, تو جس کی وجہ سے عصمت اللہ معاویہ کے ساتھ بھی باقی گروپس کا کنفلکٹ کہ یہ کیا چکر ہوا ہے. ٹھیک, یہ جو آپ نے کنفلکٹس کی بات کی ڈاکٹر صاحب, کیونکہ 2 دن پہلے شاہد اللہ شاہد کی جانب سے بیان سامنے آیا تھا کہ جب وزیر اعظم نے قومی اسمبلی میں کہا تھا کہ حکومتی ریٹ قائم کریں گے اور طالبان غیر مشروع جنگ بندی کا اعلان کریں, تو شاہد اللہ شاہد کی جانب سے بیان سامنے آیا تھا کہ جنگ بندی کا اعلان نہیں کریں گے, حکومت کو آپریشن کرنا ہے تو کرے, اور آج پھر یہ سٹیٹمنٹ سامنے ہے. تو یہ اس کانفلکٹ کا نتیجہ, یہ جو ڈفرنٹ سٹیٹمنٹ سامنے ایک تو دیکھو بات سنیں, بات ہے یہ میاں نواز شریف کا فیصلہ نہیں ہے, یہ فوج کا فیصلہ بھی نہیں ہے, یہ ریاست کا فیصلہ, یہ ریاست کی ریٹ کا معاملہ ہے. ٹھیک ہے نا, ریاست کیا, اور ریاست کے اندر آپ اس طرح کے عناصر کو برداشت ہی نہیں کر سکتے جو کہ گلے کاٹیں, بم پھاڑیں, مساجد کو اڑا دیں, امام بارگاہوں پہ ہٹائیں. یہ پاسبل. ریاست کا ریئیکشن تھا ان لوگوں کے خلاف, اور اس کو میں کہتا ہوں نا فطرہ, فساد, یہ فسادی قسم کے. ایک تو ہے کہ واقعی پوائزن ہے, ذہن لوگوں کا انتشار کا شکار ہے, آپ ان کو لا کے ریہیبلیٹیٹ کریں, سمجھائیں. ایک جرائم پیشہ عناصر جو ماننے کو تیاری نہیں ہے. اچھا, اب ان کے خلاف جب ریاست نے ریئیکٹ کیا تو انہوں نے اب یہ 1 مہینے کا ٹائم دیا. اب اس 1 مہینے میں دیکھیں, میں نے یہ جو ایگریمنٹس ہیں نا, اس طرح کے سیز فائر ایگریمنٹس بڑے وٹنس کیے ہوئے ہیں. میں 2004 کے اندر جب یہ ہوا تھا, بیت اللہ محسود اور جنرل صفدر گئے تھے وہاں پہ, اور ہار وار ڈلے تھے, اور سارا وہاں پہ لوگوں کو بلایا گیا تھا, میڈیا بھی ساتھ گیا تھا, سمجھوتا ہو گیا تھا سارا. 1000 آدمی تھا اس وقت بیت اللہ محسود کے ساتھ, اور اس سمجھوتے کے ہفتوں کے اندر جو بیت اللہ محسود کی پاور تھی وہ 20-25,000 لوگ اس کے ساتھ ہو گئے تھے. اور اتنا پاورفل وہ گروپ ہو گیا تھا کہ انہوں نے 200 فوجیوں کو پھر 3 سال بعد یہ کمان بنا لیا, اور اس کے نتیجے مشرف صاحب کو چھوڑنے پڑ گئے ان کی قیدی. بات یہ سارا کہ یہ اللہ کرے کہ یہ کامیاب ہو سیز فائر, اللہ کرے کامیاب ہو. لیکن ایک تو اندر گروپس بہت ہیں, پھر پراکسی وار ہے, آپ کے پڑوس کے لوگ اس میں انوالو ہیں, پڑوس کے تینوں بارڈرز کے لوگ آپ کے انوالو ہیں, اور ادھر کے بھی لوگ انوالو ہیں جہاں پہ سیریا ویریا میں لڑائیاں ہو رہی ہیں, اس میں وہ گروپس بھی انوالو ہیں. لیکن کراچی میں سیکٹیرین کلنگز ہوئی ہیں. ڈاکٹر صاحب اس سے بھی آئیں گے, اور میجر عامر صاحب کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی کہ ہمارا ہو گیا, اب حکومتی اور طالبان جو مذاکراتی کمیٹیاں ہیں, رابطہ کار کمیٹیاں, ان کو ختم کر دیا جانا چاہیے. اس پر بھی بات کریں گے, کیا اب واقعی ختم کر دینا چاہیے؟ یہ ختم پریکٹیکلی ہو گئی نا. دیکھیں میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں, بریک کے بعد ڈاکٹر صاحب میں اس کا جواب لوں گی, اور یہ بھی میں سوال کروں گی کہ 1 ماہ کا عرصہ کیوں دیا گیا ہے, کیا دیکھنا چاہ رہی ہے طالبان
तालिबान की जानिब से जो शूरा है और बुलाया जा रहा है, उसमें भी बात करेंगे। उसमें भी बात करेंगे, 1 माह का अरसा क्यों दिया गया है, जबकि फौज को भी बुलाया जा रहा है, उसकी भी बातें सामने आ रही है शख्सियात की जानिब से। ख़वातीन हज़रात, इस पर बात करेंगे, स्टे ट्यून्ड। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। मुख्तलिफ सियासी शख्सियात जिनमें शेख रशीद अहमद साहब, जबकि फैसल रजा आब्दी साहब और अल्ताफ हुसैन साहब की जानिब से मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं। मुज़ाकरात की इनकारी हैं ये शख्सियात, जबकि ऑपरेशन की हामी है। शेख रशीद साहब की जानिब से कहा जा रहा है कि कौमी हुकूमत कायम की जाए, जबकि फैसल रजा आब्दी साहब की जानिब से मार्शल लॉ की बात की जा रही है। डेमोक्रेटिक मार्शल लॉ की स्टेटमेंट उनकी जानिब से सामने आई, जबकि अल्ताफ हुसैन साहब की जानिब से भी कहा जा रहा है कि फौज टेक ओवर कर ले अगर हुकूमत और फौज के दरमियान हम आहंगी नहीं है। इस पर बात करेंगे कि सूरत हाल क्या है और इस तरह की बातें क्यों की जा रही हैं। डॉक्टर साहब, हमने देखा गुज़श्ता हफ्ते ऑपरेशन की बात की जा रही थी, मार्शल लॉ की बात की जा रही थी, ऐसे वक्त में जब मुज़ाकरात की भी हामी थी हुकूमत, तो इस तरह की बातें क्यों सामने आ रही है मार्शल लॉ की? देखिए, माशाल्लाह की बात तो की है फैसल आब्दी साहब कर रहे हैं, और फैसल आब्दी साहब ने एक नई टर्मिनोलॉजी इंट्रोड्यूस कराई, वो कह रहे हैं जमहूरी मार्शल जमहूरी मार्शल लाया जाए। अब वो जमहूरी मार्शल वो आइन के आर्टिकल्स को कोट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं उनके तहत फौज बुला ली जाए और फौज आके टेक ओवर करे और इनसे काम नहीं होगा, ये नहीं होगा। फैसल आब्दी साहब जो हैं, ये मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं, मगर फैसल आब्दी साहब को जाहिर है कहीं से वो कनेक्टेड हैं और कहीं ना कहीं से उनको कहा जा रहा है, और कहीं वो महफिलों में बैठते होंगे, कहीं वो सुनते होंगे बात। इतनी बड़ी बात फैसल रजा आब्दी साहब खुद नहीं कर सकते। फैसल रजा आब्दी साहब ने अपने आप को काफी हद तक डिस्टेंस भी कर लिया पीपल्स पार्टी के साथ। वो सिर्फ बिलावल का जिक्र करते हैं और बाकी सबसे वो अलग थलग हो गए हैं। बल्कि मैंने पहले बताया था आपको, वो ये भी कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी में तालिबान आ गई और मैं अलग हूँ, और वो वहदतुल मुस्लिमीन के साथ ज्यादा है। अच्छा, अब मसला ये है कि वो ये कह रहे हैं कि जमहूरी मार्शल लॉ है, वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं, और उनकी कुर्बत फैसल आब्दी साहब की अब एमकेएम से काफी हो गई है। एक अरसे तक फैसल आब्दी साहब कराची नहीं गए थे, आपको याद है कि शुरू के अंदर बहुत ज्यादा जब ये बात चल रही थी कि उनको शायद कराची का नाज़िम बनाया जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो फैसल आब्दी साहब कराची नहीं जाते थे। लेकिन अब कराची उनके लिए शायद सेफेस्ट प्लेस है और वो अपने आप को बड़ा इजी महसूस करते हैं कराची में। असल बात ये है कि फैसल आब्दी साहब जो है वो उनका नाम हिट लिस्ट में जो लोग मौजूद हैं मुख्तलिफ कलदम तंजीमों के, उनमें जो नाम सबसे ऊपर हैं उनमें फैसल रजा आब्दी साहब का नाम भी है। अच्छा। जिस तरह से एमकेएम की बहुत सी शख्सियत का नाम है, पीपल्स पार्टी की बहुत सी शख्सियत का नाम है, उस तरह फैसल आब्दी साहब का नाम पीपल्स पार्टी में जो लोग ऊपर हैं। मैंने बताया था बिलावल का भी आपको कि बिलावल के तो गार्ड्स जो मारे गए थे वो बिलावल के पर्सनल गार्ड्स से 13 लोग मारे गए थे, और वो सारे नवाब शहर बेनज़ीराबाद जिसे कहते हैं वहां से उनका ताल्लुक था मेजॉरिटी का। फैसल आब्दी साहब जो हैं वो बात कर रहे हैं जमहूरी मार्शल लॉ की। अल्ताफ हुसैन साहब जो कह रहे हैं बात कि फौज आ जाए और अगर हुकूमत और फौज एक पेज पे नहीं है तो वो फिर फौज टेक ओवर कर ले, वो इस जुमले वो ये बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, फैसल रजा आब्दी साहब की जो स्टेटमेंट सामने आई है डेमोक्रेटिक मार्शल लॉ, जो कि हम लोग कंफ्यूज हैं ये स्टेटमेंट सुनने के बाद कि असल में है क्या। उन्होंने जो एग्जैक्ट वर्ड्स कहे हैं वो मैं सुनवाना चाहूंगी, वो क्लिप प्ले करना चाहूंगी। जी, पाकिस्तान चले गए इस आईन पाकिस्तान के तहत। हमें इस आइन ने तमाम शोहदा के लवाकिन ने यहां फैसला किया कि जिसको इख्तियार दिया है वो है अफवाज पाकिस्तान। तुम तमाम जमहूरी चैंपियनों को यह बता दें, आर्टिकल 245 के तहत अफवाज को इख्तियार दो ताकि वो इनसे मुकाबला करे। वो आपके हुक्म की तामील में रुके हुए हैं, वो जैसा आप चाहेंगे उनको वहीं बिठाएंगे क्योंकि वो आपके हुक्म के पाबंद हैं। जिस दिन उन्होंने आपके हुक्म को अपने जूते की नोक के नीचे मसल दिया उस दिन को मार्शल लॉ कहते हैं। तो खुद आएंगे डॉक्टर साहब, उनका कहना है आर्टिकल 245 के तहत फौज को इख्तियार दो और यही जमहूरियत होगी, यही मार्शल लॉ होगा। इसकी इस स्टेटमेंट का क्या मकसद है और ये इसकी क्या आप कहेंगे, इसकी वजाहत क्या है? देखिए, फैसल आब्दी साहब जो हैं वो जो बात कर रहे हैं वो जैसे मैंने पहले कहा ना कि आप जरा ये 3 लोगों की बातें पहले मैं इनको कनेक्ट करता हूँ आपस में। फैसल आब्दी साहब जो कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि आइन के तहत उनको पावर दे दी जाए, सारी आइन के तहत पावर दे दी जाए, आइन के तहत, और आइन के अंदर ये 245 आर्टिकल्स के तहत फौज को इख्तियार दे दिए जाए। ये वही बात तकरीबन कर रहे हैं जो अल्ताफ हुसैन साहब कर रहे हैं। यानी अल्ताफ हुसैन साहब ने भी कहा कि मैं पूरे टेक ओवर की बात नहीं कर रहा, मैं बल्कि कह रहा हूं कि अगर हुकूमत और फौज एक पेज पे नहीं है तो फौज रोल प्ले करे। शेख रशीद साहब भी तकरीबन वही बात करें। शेख रशीद साहब जो मर्जी आप कह लें, शेख रशीद साहब वेल कनेक्टेड हैं, और शेख रशीद साहब तकरीबन डेली 2, 4, 5 दिन के बाद उनकी मुलाकातें भी होती हैं इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों से।
اب یہ 2-3 لوگوں کی باتیں آپ ذرا ایک طرف رکھیں، لیکن خود حکومتی پارٹی کے لوگ جو ہیں، وزیر اور ایم این اے مسلم لیگ نون کے، وہ بھی اپنی نجی محفلوں میں ہی کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب گڑبڑ ہے۔ پیپلز پارٹی کے لوگ، بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ گڑبڑ ہے۔ اور 3 باتیں میں آپ کو پہلے بیان کر چکا ہوں ایک نشست میں، 3 باتوں پہ سویلین حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ نہیں ہے۔ پہلی بات ہے مشرف صاحب کا معاملہ۔ مشرف صاحب کے معاملے کو جس طرح ہینڈل کر رہی ہے موجودہ حکومت، شاید وہ فوج کو پسند نہیں آ رہا، اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہیں آ رہا، اور ان کے اندر یہ خیال ہے کہ اپنے وعدوں سے انحراف ہوا ہے۔ جو کمٹمنٹس تھیں، جو وعدے ہوئے تھے پہلے حکومت میں آنے سے پہلے، وہ حکومت میں آنے کے بعد ختم کیے گئے۔ میں نے آپ کو بتایا جنرل کیانی اور میاں نواز شریف صاحب کی جو ملاقات بہاولپور میں گاڑی میں ہوئی تھی، اس میں انہوں نے کہا تھا کیانی صاحب کو کہ میں صرف ایک آدمی کو کروں گا، باقی لوگ نہیں ہوں گے، لیکن وہ ایک آدمی کا معاملہ الجھ گیا، کیونکہ مشرف صاحب پہ اگر فرد جرمایت ہوتی ہے غداری کے حوالے سے، تو پھر بہت سے ادارے، اور ایک بہت بڑا ایک واقعہ ہوگا کہ آپ نے آرمی چیف کے اوپر غداری کا فرد جرمایت کر دیا۔ تو اس سارے معاملے کو اچھی طرح سے نہیں دیکھا گیا اور نہیں دیکھا جا رہا، کیونکہ بہت بڑا ایونٹ ہے، اور فوج کے اندر اور مشرف صاحب کی سٹیٹمنٹ چائنا کے اندر، چائنا میں بھی کنسرن ہے مشرف صاحب کو، بائی دی وے چائنا کی طرف سے بھی وائبز آ رہی ہیں، عرب ملکوں کی طرف سے وائبز آ رہی ہیں۔ تو ایک اوور آل مشرف صاحب کو اس وقت جو ہے وہ مشرف صاحب کو جس طرح ہینڈل کر رہے ہیں نواز شریف صاحب، اس کو اچھی طرح سے دیکھا نہیں جا رہا، اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ میاں صاحب کی جو اسپیچ ہوتی ہے اکثر جگہوں پہ، تو میاں صاحب پھر دوبارہ کہتے ہیں 99 میں اگر حکومت کو نہ ہٹایا جاتا تو یہ ہو جاتا، وہ ہو جاتا، وہ وہاں چلے جاتے ہیں۔ پھر یہ بھی چیز نوٹ کی گئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر کہ جتنے ان کے سویلین ساتھی تھے ان کو تو ساتھ لے لیا، بہت سے سویلین ساتھیوں کو ساتھ لے لیا، وزیر بھی بنا دیا، مشیر بنا دیا، لیکن تو کس کو سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے؟ فوج کو کیا جا رہا ہے سنگل آؤٹ، پولیٹیکل لوگ تو سارے واپس آ گئے نون کے اندر۔ تو یہ کنسرن اسٹیبلشمنٹ میں۔ دوسرا انڈیا کے حوالے سے کنسرن ہے، جو انڈیا کے ساتھ ریلیشن شپس ہیں، اور میں پہلے بتا چکا ہوں کہ انڈیا کے معاملات اور یہ ان کو جو روٹ دینا ہے واگا یہ جو سارا چل رہا ہے، اس پہ وہ ٹھیک نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ گریٹ گیم جو ریجن میں ہونے جا رہا ہے۔ ترکی کے اندر آپ دیکھیں نا، ترکی کے اندر جو ڈائلاگ ہو رہا تھا، تو حامد کرزئی بڑا سخت بولے، وہاں پہ بولے میاں صاحب کے سامنے پاکستان کے اوپر، لیکن ہماری سویلین قیادت خاموش رہی، اور پھر جنرل ظہیر نے غالباً DJI نے وہاں پہ بات کی۔ تو وہ فوج کے اندر کنسرن ہے کہ یہ اینڈ گیم شروع ہو گیا ریجن کا، اور یہ سیریس پلیئرز نہیں، اور یہ ایک پیج پہ نہیں ہے۔ اور تیسرا معاملہ یہ طالبان کے ساتھ ٹاکس کا ہے۔ ان کا یہ خیال ہے کہ پریشر اس طرح سے بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ہمارے لوگ، یعنی آرمی کے لوگ اور سویلین شہید ہو رہے ہیں، لیکن حکومت کے پرائرٹیز ہی الگ ہیں، وہ صرف اور صرف پرائیویٹائزیشن اور کاروباری اور یہ وغیرہ وغیرہ۔ تو میجر عامر جو اپنے آپ کو ہٹا رہے ہیں، دیکھیں میجر عامر اس پوری کمیٹی سے اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ انہوں نے بیان دیا، میں نے بیان نہیں سنا، لیکن نوئنگ میجر عامر، اور میری ان سے ملاقاتیں بھی رہی ہیں، میرے پروگرامز میں آ چکی ہیں، ابھی چند روز پہلے بھی میں ان کے ساتھ ملا تھا۔ میجر عامر ڈیٹ کمانڈر رہے ہیں ISI کے، اور میجر عامر ویل کنیکٹڈ ہیں، ظاہر ہے، ونس اے جنرل یا ونس اے میجر آلویز اے میجر، لیکن وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا، انہیں سامنے میڈیا پہ انہوں نے اوائڈ کیا نا، اور وہ ان کے تھرو بات ہو رہی تھی۔ انہوں نے جب کہا کہ کمیٹیوں کو تحلیل کر دیا جائے، اور وہ اپنے آپ کو پیچھے رکھا ہوا ہے انہوں نے، تو یہ میرے خیال سے ایک انہوں نے عقل مندی کی بات کی ہے۔ تو اب یہ جو باتیں چل رہی ہیں نا، یہ جو باتیں چل رہی ہیں حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے خدا نہ خواستہ کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جی کوئی 111 بریگیڈ موو ہونے والا، ایسا کچھ نہیں ہو رہا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک پیج پہ نہیں ہے بہت سارے معاملات پہ، اور جس کے آپ کو اشارے بھی نظر آ رہے ہیں۔ اچھا، اب اس میں مسئلہ یہ ہے، جیسے واشنگٹن کے اندر اب دیکھیں نا، اسٹیبلشمنٹ ٹو اسٹیبلشمنٹ بات ہو رہی ہے، یعنی پینٹاگن ٹو GHQ ڈائریکٹ بات ہو رہی ہے، اسٹریٹجی ڈائلاگ میں بات ڈائریکٹ ہو رہی ہے۔ CIA چیف آ کے پاکستان چلے گئے، اخبار میں پتہ چل رہا ہے حکومت کو، مطلب وہ جو سیریس ٹاکس ہیں ساری، وہ اسٹیبلشمنٹس باتیں کر رہی ہیں آپس میں ایک دوسرے سے، یعنی ٹرکی میں کیا ہو رہا ہے، قطر میں کیا ہو رہا ہے، طالبان کے یہ جو الیکشنز ہوں گے، یہ جو معاملات، یہ ان کا جھگڑا فساد کھڑا ہوگا، اس میں ہماری سویلین لیڈرشپ بہت زیادہ ان نہیں ہے، اور ان کو اندازہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے پیچھے۔ یوتھ لون اور یہ سارے اپنی طور پہ سارا کر رہے ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ سامنے آئی تھی ڈاکٹر صاحب، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ آپریشن کسی بھی وقت شروع ہو سکتا ہے، لیکن کل چودھری صاحب نے کہا کہ ابھی آپریشن کا فیصلہ نہیں کیا گیا، تو انہوں نے ایک طرح سے ڈینائی کیا تھا اس رپورٹ کو۔ دیکھیں نا، میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ایک پیج پہ نہیں ہے، وہ ایک پیج پہ کیا نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں نا، قومی سلامتی پالیسی، یعنی قومی سلامتی پالیسی آئی کہاں گئی، کسی کو کچھ نہیں پتا، یعنی وہ کیا اس پہ ریئیکشن ہوا، کیا ہوا، کہاں ڈسکس ہوئی، کیا ہوگا اس کا، وہ کیا سر پیر اس کا کوئی۔ ان حالات میں جب ملک آپ کا حالت جنگ میں ہو، دیکھیں پچھلا اینڈ گیم میں بار بار کہتا ہوں، یہ اینڈ گیم جو ریجن میں چل رہا ہے نا، یوکرین سے آپ شروع کریں اور ٹیونیزیا تک
अनस्टेबल है रीजन। tunisia से आ जाए, इजिप्ट, लीबिया, सारा करते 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 शाम को बीच में ले आए, बहरीन को ले आए, सऊदी अरब, पूरा चलते पूरी वेव चल रही है डिस्टेबलाइजेशन। ईरान के साथ ताल्लुकात आपके खराब हैं, अच्छे नहीं है। अफगानिस्तान के अंदर इलेक्शन होने जा रहे हैं, वहां पे वॉरलॉर्ड्स आ रहे हैं, अलकायदा एक्टिव हो गई है, वहां अशरफ गनी के साथ दोस्तों लगे हुए हैं, अब्दुल्ला पे अटैक हो गया है, हामिद करज़ई साइन नहीं कर रहे, वो जीरो ऑप्शन की बात ओबामा कर रहे हैं, पेंटागन कह रहा है कि पॉसिबल नहीं है। मतलब एक गड़बड़ है, एक अच्छी खासी गड़बड़ घोटाला है। और उस गड़बड़ के अंदर जो है वो सिविलियन लीडरशिप जो है वो फैसला करने की शायद ये सीरियस तो है मियां, मैं ये नहीं कहूँगा सीरियस नहीं है, लेकिन वो शायद वो जो करे नहीं, कंफ्यूज भी नहीं, लेकिन टीम का भी मसला है ना। एक होता है यानी अब तारिक फातमी साहब इंतहाई मोहतरम है, वो तारिक फातमी साहब क्या नेशनल सिक्योरिटी को डील करेंगे? इरफान सिद्दीकी साहब इंतहाई मोहतरम है, क्या वो सियासी अमूर पूरे मुल्क के, जिसमें एमक्यूएम भी है, जिसमें एएनपी भी है, जिसमें तालिबान भी है, जिसमें बलोचिस्तान भी, क्या वो ये करेंगे डील? मतलब टीम देखे ना। तो मसला ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे मौजूद हैं। वाशिंगटन ने तो सरेंडर कर दिया, वाशिंगटन तो ले गई, फॉरेन ऑफिस ले गए, ठीक है ना, वो तो सीधा जिलानी साहब बैठे हैं और वो जाहिर है कि वो फॉरेन ऑफिस, वो मैंने पहले बात की थी। यानी एक हद तक, बहुत हद तक ऐसा है कि फौज इस वक्त काम कर रही है, जो पिछले दिनों एक रिपोर्ट भी लगी थी अखबार में कि फौज थिंक टैंक भी है, फौज फॉरेन ऑफिस का भी काम कर रही है, मिलिट्री स्ट्रेटजी भी बना रही है। ये कौमी सलामती की, ये तो मैंने कहा आपसे कि एनडीयू में बना है, कौमी सलामती पॉलिसी एनडीयू में तैयार हुई है, तो वो जिस हद तक सपोर्ट कर सकते हैं, ये पूरा डायलॉग वायलॉग का उन्होंने सारा करके दिया इनको। वो असल में हो ही रहा है ना कि ये ऐसे प्लेट में रख के फौज दे रही है कि किसी तरह सेटअप चले। इन्होंने पूरा ये था कि ये अच्छा जी हमने बात कर ली, सीज़फायर ये वो सारा हो गया, अब आप इसको पॉलिटिकली इसकी ओनरशिप लें। पॉलिटिकल ओनरशिप नहीं, कोई नहीं ले पा रहा। पॉलिटिकल ओनरशिप जो है वो कोई नहीं ले पा रहा। यानी अब आप ये देख लेना, जैसे प्राइम मिनिस्टर अभी तक तालिबान पे क्या बात की है प्राइम मिनिस्टर ने, जो सारी बात कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने उस दिन बात की, हम करेंगे, लेकिन उससे पहले अटैक हो चुका था, बाद में क्लैरिफिकेशन दिया। तो अब इन सारी चीजों को देखते हुए ये जो आपके लोग हैं, जो आपकी एमक्यूएम है, शेख रशीद साहब हैं, फैसल रजा अब्दी साहब हैं, ये सारे लोग, शेख रशीद साहब तो बहुत खुल के नहीं कह रहे, लेकिन वो भी ये बात कि 2014 में फैसला हो जाएगा और मिड टर्म हो जाएगा और कौमी हुकूमत बन जाएगी और ये सारा हो जाएगा, ये बातें यहाँ पे चल रही हैं। और यहाँ चलती हैं तो मैं इसको ज्यादा सीरियस ना लेता, ये बातें वाशिंगटन में भी चलना शुरू हो गई दोबारा कौमी हुकूमत की, और ये कैसे डिलीवर होगा, कैसे। ठीक है, तो डॉक्टर साहब इसीलिए अल्ताफ हुसैन साहब की जानिब से ये सवाल उठाया गया कि अगर फौज और हुकूमत एक पेज पे नहीं है तो फौज को टेक ओवर कर लेना चाहिए। इस पर मजीद बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक पेज पे तो नहीं है वो, लेकिन अब टेक ओवर करना चाहिए, इसकी एक और डायनेमिक्स है। ये मुतालबा सामने क्यों आया नाज़रीन, इस पर बात करेंगे। स्टे ट्यून्ड। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि अल्ताफ हुसैन साहब और फैसल रजा अब्दी साहब की जानिब से मार्शल लॉ और फौज की राह क्यों तकी जा रही है और ये मुतालबा क्यों सामने आ रहा है, इस पर मजीद बात करेंगे। डॉक्टर वहीं से सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, फौज को बुलाने का मुतालबा क्यों किया जा रहा है अल्ताफ हुसैन साहब? देखिए, मैं आपको बताऊं ना, ये अल्ताफ हुसैन साहब जो हैं और फैसल अब्दी साहब और शेख रशीद साहब, अब आप इसमें और भी लोगों की बातें सुनेगी, जमशेद दस्ती साहब भी आने वाले दिनों में शायद बोलेंगे, बाकी लोग भी बोलेंगे। हुआ ये है ना कि पार्लियामेंट टोटल कोलैप्स है, खत्म हो चुकी पार्लियामेंट, इतनी शॉर्ट लिव्ड एक्टिव पार्लियामेंट शायद ही पाकिस्तान की तारीफ, यानी बिल्कुल पार्लियामेंट कब होती है, क्या होता है उसमें, यानी अब आप देखें ना कुछ है ही नहीं उस पार्लियामेंट। अच्छा जी साहब ने आना छोड़ दिया पार्लियामेंट के अंदर, लोगों ने आना छोड़ दिया, यानी कौमी सलामती पॉलिसी पेश हुई, किसी को इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। अब ये इतनी जल्दी मैंने बहुत कम देखा है कि लोगों को बेजार होते हुए कि वजीर ही नहीं आ रहे, एमएनएज ही नहीं आ रहे पार्लियामेंट के अंदर, मतलब और अजीब समय वहां पे। तो साथ ही ये दस्ती साहब की जो कहानियां बीच में आ गई पार्लियामेंट के अंदर, ये लॉजिक के हवाले से, तो पार्लियामेंट एक तासुर ये बना है पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर भी कि ये डिसफंक्शनल पार्लियामेंट हो गई है। और इस पार्लियामेंट का काम क्या है, यानी पिछले पार्लियामेंट में कुछ न कुछ हो रहा होता था, रहमान मलिक आ गए तो जनाब गिलानी साहब आ गए तो नवाज चौधरी साहब खड़े हो गए, एक्टिविटी थी। ये बिल्कुल अजीब सी एक फ्रेंडली किस्म की अपोजिशन बैठी हुई है वहां, खुर्शीद शाह बैठे हुए हैं, एक तीसरी अपोजिशन बन गई है जो कि दस्ती साहब शेख रशीद, तो उसमें कुछ भी नहीं हो रहा, कुछ हो ही नहीं रहा। एक अहम इदारे की हैसियत से पार्लियामेंट नाकाम हो चुका। पार्लियामेंट कोई उसका रोल नहीं है ना, यानी पार्लियामेंट की दिफाई कमेटी को नहीं पता, कौमी सलामती कमेटी को नहीं पता कि कौमी सलामती पॉलिसी कौन बना रहे, किसी को कुछ ना इंटरेस्ट है ना पता है, वो दौरे वोरे बाहर के अंदर वो भी खत्म हो गए सारे, अब वो बिल्कुल डिसफंक्शनल है पार्लियामेंट का कोई रोल नहीं है।
تو اس انداز میں دیکھا جا رہا ہے کہ یہ خود گرے گا ڈھانچہ، کولیپس ہوگا، چلے گا آگے، دھکا مار مار کے اس کو کہاں تک چلایا جائے گا. پرائیویٹائزیشن میں نے کہا تھا نہیں ہو سکتی، مجھے ہوتی نظر نہیں آ رہی بیچ میں. تو اب اس سارے تناظر میں یہ جو شخصیات ہیں یہ اپنی انفارمیشن کی بیسس پہ کہہ رہی ہیں، ایک تو انالیسس کر رہی ہیں، یہ میں بہت بڑی امپورٹنٹ کہہ رہا ہوں، ان کے پاس کوئی انفارمیشن بھی ہے. ٹھیک. اور یہ وہ باتیں ہیں جو مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پرائیویٹ محفلوں میں کہہ رہے ہیں، جماعت اسلامی بھی پرائیویٹ محفلوں میں ان کی قیادت کہہ رہی ہے، تحریک انصاف کی قیادت بھی، سب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں چلتا سیٹ اپ نظر نہیں آ رہا. اور نون کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں، مسلم لیگ نون کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں، نون کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں، وزراء کہہ رہے ہیں پرائیویٹ محفلوں میں کہ ہمیں سیٹ اپ چلتا نظر نہیں آ رہا، کیا ہوگا ہمیں نہیں پتا، کیا ہوگا ہمیں نہیں پتا. بڑا سخت مارشاءاللہ لگے گا، قومی حکومت بن جائے گی، کیا بنے گا خدا جانے. کیری لوگر بل دیکھیں اس میں جمہوریت والی بات ہے، وہ بھی کولیپس ہو گیا اپنی جگہ. تو اسٹیبلشمنٹس کے آپس میں تعلقات اچھے ہو گئے ہیں جو خراب تھے، لیکن آئی ایس آئی اور سی آئی کے تعلقات اسامہ بن لادن، ریمنڈ ڈیوس خراب ہو گئے تھے، وہ اچھے ہو گئے ہیں بڑے. وہ ڈائریکٹ بات ہو رہی ہے، جنرل آسٹن آ رہے ہیں، رائٹ شریف سے مل کے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب ڈائریکٹ بات ہو رہی ہے. تو اب مسئلہ یہ کہ یہ اسٹیبلشمنٹ ٹو اسٹیبلشمنٹ کانٹیکٹس جمہوری حکومتیں کبھی بھی نہیں چاہتی کہ اچھے ہوں، وہ چاہتی ہے کہ ہم بیچ میں رہیں، کوئی ہمارے حسین حقانی ایکٹیو رہیں، کوئی ایسے ایکٹیو فورس ایکٹیو رہے تاکہ جمہوریت کی بات ہو. تو ان کیپٹلز میں جمہوریت کی بات ہونا بند ہو گئی ہے، اینڈ دے آر ٹاکنگ ٹو دی رائٹ پیپل کہ جن کے پاس اتھارٹی ہے، پاور ہے، وہ ان سے ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں. اور شاید ہمارے جمہوری لوگوں کو اس بات کا ادراک ہے، اگر ہونا چاہیے، کیونکہ پرائیویٹ محفلوں تو وہی کہہ رہے ہیں کہ ہاں، لیکن وہ چونکہ کنیکشن ختم ہو گئے ڈائریکٹلی. آپ دیکھیں کتنے لوگ پاکستان آ کے ڈائریکٹ مل رہے ہیں موجودہ حکومت، یہ خود ہی جاتے ہیں باہر، اور وہاں جا کر بھی ان کی کارکردگی اچھی نہیں ہوتی، چاہے وہ امریکہ ہو، ٹرکی ہو، ادھر ہو، وہ ایسے ہی ہے سارا. تو اب اس پورے سینیریو میں اس لیے انفارمیشن بیس پہ بات ہو رہی ہے، اور ان میں سے ایک پاکستان کی بڑی پولیٹیکل پارٹی کی تو سینٹرل لیڈرشپ نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ سیٹ اپ کرنے لگا ہے کچھ مارچ اپریل مئی میں. تو میں نے کہا جی آپ یہ انالیسس دے رہے ہیں انفارمیشن، کہہ رہے نہیں مجھے تو اندازہ ہے، میری تو بات ہو رہی ہے ڈپلومیٹک، لیکن یہ ان کی اطلاع تھی، یہ میں بات نہیں کر رہا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ چونکہ گورنمنٹ اور فوج ایک پیج پہ نہیں ہے، مختلف حوالوں سے یہ سارا فوج نے کیا، جگ بندی وغیرہ کی ساری بات. اس میں مذاکراتی کمیٹی کہاں سے آ گئی؟ مذاکراتی کمیٹی جدہ بھاگی ہوئی ہے، کوئی کہیں بھاگا ہوا ہے، کوئی کہیں بھاگا ہوا ہے، یہ تو سارا فوج نے کروایا ہے. یہ جو جنگ بندی کی باتیں ہو رہی ہیں، کس کو کیا کرنا ہے، اور یہ ایک مہینہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس ایک مہینے کے اندر اللہ کرے کہ امن رہے ملک میں، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے، کیونکہ آج صبح پولیو کے ورکرز کو مارا ہے، بالکل افسوس، آج صبح مارا ہے، آج صبح بچوں کو مارا ہے. اور یہ میری ویسے بھی ایک میں بات کرنا چاہ رہا تھا، لوگوں سے اپیل کرنا چاہ رہا تھا کہ براہ کرم اپنے بچوں کو خود پرو ایکٹیولی پولیو کی ڈوز پلائیں. 4 اس کی جو ڈوزز ہیں جو کہ 4 ہفتوں کے وقفے سے پلانی ہوتی ہیں، 4 سال کی سے پلانی ہوتی ہے، لیکن وہ ڈوزز مس نہ ہو جائیں، کیونکہ پولیو کا علاج نہیں ہے. پھر پولیو کا علاج نہیں، ایک دفعہ ہو گیا پیرالیسس جسم کے اندر، لیگز پہ، ٹانگوں پہ بچہ کو پولیو ہو گیا کچھ، پھر اس کا علاج نہیں ہے. تو یہ آپ قطرے مس نہ کریں. امام کعبہ کا فتویٰ بھی اب آ چکا ہے، لیکن بہت بڑے واقعات ہونے. تو یہ نہیں کہ جی اٹیک ہو گیا تو گھر آپ کے آئے گا، تو ایک نیشنل اسکیم چلتی ہے نا کہ وہ 4 ہفتوں کے گیپ کے بعد وہ پھر آتے ہیں پولیو کے. اگر وہ مس ہو جائیں تو آپ خود اپنے بچوں کو پلائیں. یہ تو چلتا رہے گا چکر، طالبان کیا کر رہے ہیں تو ٹی ٹی پی کیا کرے، آپ کے بچے کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کو پولیو ہو جائے. تو خود پرو ایکٹیو ہو کے قطرے پلانے نا، قطرے جا کے کہیں کلینک سے کہیں لے کے خود ہی پلا دیں، انتظار نہ کریں گے آپ کے گھر پہ کوئی آئے گا. اور یہ تو ہماری شہید ہیں سارے جو کہ پولیو کے لیکن پولیو ٹیمز پر حملہ کون کر رہا ہے؟ آج جنگ بندی کا اعلان کیا گیا، پہلے حملہ ہوتا ہے اس کے بعد جنگ بندی کا اعلان کیا جاتا ہے، یہ کون سے گروپس ہیں؟ میں نے کہا نا یہ ہوگا کمنگ ڈیز کے اندر، یہ کمنگ ڈیز میں ہوگا. کراچی میں کل ہوا ہے، پرسوں کراچی میں سیکٹیرین بیسس پہ ہم نے کل بات کی تھی. یہ گروپس کریں گے، یہ گروپس ہوتا رہے. میری دعا ہے اللہ سے کہ یہ جنگ بندی ہو جائے، سیز فائر ہو جائے، لیکن حقیقتاً ایسا نظر نہیں آتا. کیونکہ دیکھیں ایک مہینے کے اندر کیا ہوگا، افغان الیکشن سر پہ ہوگا، آپ کے اینڈ گیم کلیئر ہو جائے گا. یوکرین کا جھگڑا بڑھ بھی سکتا ہے، اگر بڑھ گیا تو فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہو جائیں گی، اللہ نہ کرے کہ بڑھے. کیا وہ ٹائم گین کر رہے ہیں ایک مہینے کے اندر؟ برف پگھل جائے گی. دیکھیں نا برف پگھلے گی، فوج آپ کی تیار کھڑی ہے کہ اگر، جو کہ واشنگٹن پوسٹ کہہ رہا ہے، جو واشنگٹن میں بات ہوئی ہے عسکری حکام کی، کہ ہم تیار کھڑے ہیں اور 1-2 ہفتے کے، مجھے تو اس سے بھی کم لگتا ہے، فوج اچھے خاصے کمپیٹنٹ آپ کے لوگ ہیں. آج دیکھیں نا بہت امپورٹنٹ چینج ہے جو زبیر حیات صاحب نے ایس بی ڈی کا چارج سنبھالا ہے، خالد زبیر صاحب جو ایکسٹریملی کمپیٹنٹ پرسنالٹی. یہ اچھے، اب مسئلہ یہ کہ یہ تو جا کے پھڑکا کے اس طرح کے کرمنل گروپس ہیں، تو یہ تو جا کے اوپر سے کر رہے ہیں، یہ گراؤنڈ پہ بھی جا سکتے ہیں. میری تو یہ دل ہے کہ گراؤنڈ پہ ابھی بھی جا سکتے ہیں برف میں. اب سیاسین پہ بیٹھی ہے فوج آپ کی، تو یہ کیا برف کے موسم کا کوئی فوجیں، یہ موسم ہوتا نہیں اتنی بارش ہو رہی ہے بلانا، وہ سیاسین پہ بیٹھے ہوئے پتہ نہیں کب سے مائنس، وہ ادھر بیٹھے ہوئے ایسے آئی بورڈ ایسے سامنے انڈین بیٹھے ادھر بیٹھے، وہ سیاسین بھی چڑھے ہوئے ہیں. ان کے لیے شمالی وزیرستان کا مسئلہ ہے، یہ ایشو نہیں ہے. اور یہ وہ نہیں کر سکتے موسم، یہ ان کے لیے امپورٹنٹ ہے. جو سامنے لوگ ہیں وہ چونکہ
गोरिल्ला वॉरफेयर है वो पीछे, तो ये भी हो सकता है कि उन्होंने टाइम लिया और अफगान इलेक्शन सर पे आ जाए बिल्कुल। लेकिन यकीनन ये बात जो मैं कर रहा हूँ, ये आपके अस्करी अदारे, आपके थिंक टैंक्स हैं, आपकी स्टैब्लिशमेंट है, और तालिबान वाले वो भी बड़े तेज हैं, उनके अलकायदा ग्रुप है, प्रॉक्सी, उनको भी अच्छी तरह पता है। तो मेरी दुआ है कि कुछ ना हो, लेकिन मुझे उम्मीद नजर नहीं आती कि सीज फायर रहेगा, क्योंकि सीज फायर आज ही तो टूटा है, आज सुबह ही तो कत्ल हुआ है इतने बड़ी तादाद में, और उसके बाद जंगबंदी का ऐलान पॉसिबल है कि हो जाए। और मैं कुछ देर पहले तक, ये जो अभी टिकट चल रहा है ना मोहम्मद एजेंसी वाला, शाम को जब ऐलान हुआ तो उसी वक्त मैंने राब्ता किया, और फिर मैंने जाग पे बीपर भी दिया था टीवी पे, मैंने उसी वक्त राब्ता किया मोहम्मद एजेंसी में किसी से, मैंने कहा जी आपकी तरफ से भी सीज फायर हुआ? उन्होंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता हमारी तरफ से सीज फायर हो। थोड़ी देर में उनकी तरफ से ऐलान हो गया, यानी खालिद खुरासानी की तरफ से उनके जो लोग हैं उनमें से किसी ने मुझे कहा कि कोई सीज फायर हम नहीं मान रहे, एक ग्रुप ने कहा हम नहीं मान रहे, लेकिन फिर उसके बाद ये ऐलान हो गया। तो मेरे ख्याल से काफी कॉम्प्लिकेटेड सूरत हाल है, काफी कॉम्प्लेक्स सूरत हाल है, और इस पूरी सूरत हाल को इसकी कई पैराएं हैं। और एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि चंद अहम शख्सियात सेक्टेरियन बेसिस पे हिट लिस्ट में है। पीपल्स पार्टी की शख्सियात हैं, शैला रजा साहब अल्लाह ताला ने खैरियत से रखे, बिलावल हैं, फैसल रजाब्दी साहब का तो मैंने नाम ले लिया, हैदराबाद रिजवी साहब, फैसल सजवारी साहब, इन सबको बताया भी गया है हसास अदारों की तरफ से कि आप अपनी टेक केयर करें, लेकिन ये लोग हिट लिस्ट पे हैं 3 पार्टीज के। लेकिन इससे कतई नजर इस्टेब्लिशमेंट का जो एक तो ये है ना जो मामला चल रहा है, जिसमें अल्ताफ हुसैन साहब कह रहे हैं कि फौज आ जाए और ये सामने बात चल रही, लेकिन एक साइडों पे वो प्रेशर भी है एमक्यूएम पे, जिसका मैं पहले प्रोग्राम में जिक्र करता हूँ। ठीक है डॉक्टर, लंदन मनी लॉन्ड्रिंग केस के हवाले से एक बड़ी सियासी जमात के रिश्तेदार को 2 साल की सजा हो गई है, उस पर क्या कहेंगे? वो केस भी चल रहा है लंदन में। देखिए वो एक मैंने कहा ना कि वो साइड पे प्रेशर्स बिल्ड हो, वो प्रेशर साइडों पे चल रहे हैं, एमक्यूएम पे वो एक अलग मामला चल रहा है। ये मामला एमक्यूएम के, जैसे एमक्यूएम ने कराची में किया, लेकिन एमक्यूएम ने कराची में की, अभी मैं उस रैली में था, उसी दौरान मेरी मुलाकातें भी हुई, पुलिस ऑफिसर से भी हुई, रेंजर्स के हुकाम से भी हुई, तो रेंजर्स वालों की तरफ से मुबारकबाद आई कि बड़ी आपने अच्छी रैली। तो एक तरह से उनके लोग आ भी रहे हैं, टीवी पे बात भी कर रहे हैं, कॉन्फिडेंट भी हैं। अभी वो सूफिया का एक प्रोग्राम लाहौर में अरेंज हो रहा है, वो भी बड़ा मैसिव, उसकी तैयारियां जारी हैं कि वहां पे वो लाहौर के अंदर 9 तारीख को एक गैदरिंग हो रही है, उसमें सूफियाना कलाम और ये सारा, वो अल्ताफ हुसैन साहब टेलीफोन पे भी बात कर रहे हैं, सारा चल रहा है। लेकिन इस साइड पे प्रेशर भी बिल्ड है, और ये प्रेशर बिल्ड हो रहा है, जिसमें वो मैंने कहा था ना कि वो ब्रिटेन तो नहीं देगा बलोच रहनुमा, लेकिन ये इन लोगों को, मेरी इतला ये है कि यहाँ जो लोग पकड़े हुए थे इनको एक्सेस दे दी गई, और उन्होंने जब ये देखा, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो वहां के अदारे हैं उन्होंने देखा कि ये वो 2 या 3 बंदे, मैं खालिद शमीम को भी इंक्लूड करूंगा, लेकिन चौधरी साहब ने 2 बंदों की बात की, तीन खालिद शमीम भी है, एक आध कोई और भी शायद हो, लेकिन वो तीनों हैं। और मैंने आपको बताया था उनको रनवे से पकड़ के उनको दिखाया गया था बाकायदा सीसीटीवी में कराची एयरपोर्ट पे, वो देखो ये तुम्हें लोग बाहर लेने आए, ये देख रहे हो, उन्होंने कहा जी ये लेने आए, फिर उन्होंने देखो ये फोन पे बात करें, इन्होंने तुम्हारी सुपारी ली, तुम्हें मारने लगे। उसके बाद वो तोते बन गए सारे, उनका कोड नेम ही तोता है, बाय द वे उन शख्सियत जो पकड़ा हुआ है उनका कोड नेम ही तोता है। उन्होंने कहा तोते बात है, उनको बाकायदा टीवी पे दिखाया गया, सीसीटीवी पे, फिर वो उन्होंने अपनी साइड चेंज की। तो एक तो वो प्रेशर चल रहा है पीछे, लेकिन ये एमक्यूएम जो तालिबान के अगेंस्ट कॉन्फिडेंटली इनके लीडर्स हैं, वो पॉलिटिकल भी इनका बहुत एक्टिव है, इस वक्त एमक्यूएम का बहुत एक्टिव है, और बिल्कुल रूटीन के साथ। अल्ताफ हुसैन साहब ने इंटरव्यू भी दिया था अभी नदीम मलिक साहब को चंद रोज पहले, उनके जलसे हो रहे हैं, उनकी रैलीज हो रही, लेकिन ये जो साइड पे है प्रेशर इस्टेब्लिशमेंट का, ये उन पे बरकरार है, और ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट भी है और बाहर की इस्टेब्लिशमेंट भी है। और इसमें ये जो लंदन वाली सजा हुई है, राब्ता कमेटी, उनके बड़े मरकजी रहनुमा, उनके दामाद इंतजाज मलिक, उनको सजा वाले बंदे अरेस्ट हुए, सजा हुई है, क्या हुआ है, सजा हुई 2 साल। तो वो एक प्रेशर चल रहा है साइड पे, लेकिन वो प्रेशर अब अल्टीमेटली कहां तक जाएगा, आगे कहां तक नहीं जाएगा, उसको एमक्यूएम कैसे पॉलिटिकली हैंडल करेगी। पॉलिटिकली एमक्यूएम अपने आप को असर्ट कर रही है। जब कराची की एक रैली उन्होंने की, पीसफुल रैली, कराची में पीसफुल रैली करना इन हालात में इंतहाई मुश्किल काम था, वो उन्होंने कर दी, अब वो लाहौर में करने जा रहे हैं। तो पॉलिटिकल साइड पे तो ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट मिक्स सिग्नल्स भेज रही है, जैसे रेंजर्स की तरफ से, रेंजर्स के क्वार्टर्स के अंदर जो है वो ये फीलर है, मुझसे तो बात उन्होंने नहीं की, हुकूमत को भेज रही है, नहीं एमक्यूएम को भेज रही है, एमक्यूएम को भेज रही है। जैसे चंद रोज पहले उन्होंने कहा कि जी वो इजरायली असला पकड़ा है, रेंजर्स की तरफ से बयान आया कुछ अर्से पहले, और फिर उन्होंने लेकिन मुबारकबाद भी दी रैली पे। इसी तरह से ये जो कराची में हुआ रेंजर वाला वाकया, रेंजर्स के अंदर, ये मुझे किसी ने कहा नहीं है, ये मेरी सोर्सेज बता रही है कि रेंजर्स के अंदर, हसास अदारों के अंदर ये फीलिंग पैदा हुई है कि जी ये जो गड़बड़ हुई है, रेंजर के एहलकार ने गलती तो की, रेंजर के एहलकार ने मार दिया उसको, लेकिन रेंजर भी
تو عجیب و غریب باتوں پر کام کرتے ہیں نا. وہ انہوں نے مار دیا, وہ گھر کے پھڑنے میں پڑ گئے, وہ بیوی شوہر بیوی کا جھگڑا ہو رہا ہے, شوہر کو مار دیا جائے گا, تو یہاں تک تو رینجر انوالو ہے. لیکن بہرحال اس کے بعد ان کو یہ فیلنگ ہوئی اور ان کے بعد انٹیلیجنس رپورٹس آئیں کہ یہ جو ہنگامہ شروع ہوا ہے یہ ایم کیو ایم کروا رہی ہے, اس رینجر اس کو خراب کروا رہی ہے معاملے کو. تو یہ جو ہے نا یہ معاملات ان کے. اور اسی طرح اب میں آپ کو وہ بات کہنے لگا ہوں کہ عدالت کا شارٹ آرڈر بڑا امپورٹنٹ ہوگا, جو کراچی بدامنی کیس ہے, وہ بھی دیکھنا ہوگا. اور دیکھنا شاید حیات اپنی جگہ رہ گئے اور راون بار کو ہٹا دیا, جو کہ زرداری صاحب یہ سندھ حکومت چاہتی تھی. عدالت کا شارٹ آرڈر انتہائی اہم ہوگا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا, اس پر بھی آنے والے پروگرام سے بات کریں گے. پروگرام کے ناظرین وقت ختم ہو رہا ہے, آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. میری طرف سے آپ کو خدا حافظ. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا بھی. اور اپنا دوستوں رشتہ داروں گردونواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.